بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، اردو دنیا آپ کی دنیا ہے، اس دنیا میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم حضرت سلمان علیہ السلام اور اردو کے درمیان ہونے والا دلچسپ مکالمہ آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ ناظرین، اردو نے حضرت سلمان علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو کر سلام کیا۔ حضرت سلمان علیہ السلام نے جواباً کہا وعلیکم السلام یا حاما۔ اس کے بعد حضرت سلمان علیہ السلام نے الو سے چند سوالات کیے اور الو نے ان کے جوابات دیے۔ ناظرین، الو کے چند جوابات آپ بھی سنیے۔ حضرت سلمان علیہ السلام نے پوچھا اے الو، تو آبادی میں کیوں نہیں رہتا، جنگلوں اور کھنڈرات میں کیوں رہتا ہے؟ الو نے جواب دیا اس لیے کہ ویران جنگل اللہ کی میراث میں ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور کتنی ہی بستیوں کو ہم نے ہلاک کر دیا، ان کی خوش عیشی کو خاک میں ملا دیا اور وہ آبادیاں ایسی ہو گئی کہ ان میں کوئی رہنے والا بھی نہ رہا، بالکل کھنڈر بنا دیا، اب اس کے ہم وارث ہیں، پس تمام دنیا اللہ کی میراث ہے۔ ناظرین، حضرت سلمان علیہ السلام نے پوچھا اے حاما، جب تو ان ویران جنگلوں میں بیٹھتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ الو نے جواب دیا میں یہ کہتا ہوں اے اس بستی کے رہنے والوں، تمہاری خوشی عیشی کہاں چلی گئی؟ حضرت سلمان علیہ السلام نے پوچھا جب تو ان ویران کھنڈرات سے گزرتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ الو نے جواب دیا میں کہتا ہوں بنی آدم کے لیے افسوس کا مقام ہے کہ ان پر عذاب آ رہے ہیں اور وہ ان عذابات سے غافل ہو کر سوئے ہوئے ہیں۔ ناظرین، حضرت سلمان علیہ السلام نے پوچھا اے الو، تو دن میں کیوں نہیں نکلتا، رات کو کیوں نکلتا ہے؟ ناظرین، الو نے جواب دیا اس لیے کہ اولاد آدم ایک دوسرے پر ظلم ڈھا رہی ہے، میں یہ مناظر دیکھنا نہیں چاہتا، اس لیے میں باہر نہیں نکلتا۔ حضرت سلمان علیہ السلام نے پوچھا اے الو، مجھے خبر دے کہ جب تو بولتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ الو نے جواب دیا میں کہتا ہوں اے غفلت میں سونے والو، آخرت کے لیے کچھ توشہ تیار کر لو اور سفر آخرت کے لیے ہر وقت تیار رہو، پاک ہے نور کو پیدا کرنے والے کی ذات۔ ناظرین، ان سوالات کے بعد حضرت سلمان علیہ السلام نے فرمایا کہ بنی آدم کے لیے الو سے زیادہ نصیحت کرنے والا اور شفقت کرنے والا کوئی پرندہ نہیں ہے۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی ساتھ بیل کے آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملتا رہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔